सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट और NPR और NRC इसके विरोध में लगातार देश में विरोध बढ़ रहा है। हमने 20 दिसंबर 2019 से इसके विरोध में धरना प्रदर्शन किया था 500 जिलों में, और उसी दौरान हमने ये पहले ही घोषित कर दिया था कि 8 जनवरी को 500 जिलों में प्रदर्शन रैलियों का आयोजन किया जाएगा, तो उन प्रदर्शन रैलियों में 2000 से लेकर 2.5 लाख तक, अलग अलग कई जगह 2000 तो कई जगह 2.5 लाख तक का लोगों का सहभाग हुआ, और बड़े पैमाने पर ये विरोध प्रदर्शन सफल रहा। अभी तीसरा चरण जो है 29 जनवरी का, महाप्राण जोगेंद्रनाथ मंडल जी के जन्मदिन पर हमने भारत बंद का ऐलान किया है। इस भारत बंद को, ये भारत बंद बहुजन क्रांति मोर्चा के नाम पर आयोजित है। इस भारत बंद में सारे देश के लोगों को और खास तौर पर SC ST OBC के लोगों को मैं अनुरोध करता हूं कि अपने संगठन के बल पर, व्यक्तिगत समर्थन के बल पर इस भारत बंद में पूरे ताकत से, पूरे शक्ति से तैयारी किया जाए और इसका पुरजोर समर्थन किया जाए। देश बहुत ज्यादा गंभीर परिस्थिति से गुजर रहा है, तो इसलिए इसके विरोध में, खास तौर पर NRC के विरोध में, यदि NRC करनी ही है तो फिर वो DNA बेस करनी होगी। दूसरा मुद्दा हमारा ये है कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट रद्द किया जाए और किसी भी स्थिति में NRC को सारे देश भर में लागू ना किया जाए, NPR भी इसी तरह से लागू ना किया जाए। मगर सरकार बेंट ऑफ ऑन है, इसलिए हम लोग इसके विरोध में भारत बंद की कार्रवाई कर रहे हैं। इसमें एक मुद्दा हम EVM मशीन का भी जोड़ रहे हैं, क्योंकि EVM मशीन की वजह से इन लोगों का हौसला बढ़ रहा है, कुछ भी करो फिर भी चुनाव जीता जाए, ये जो EVM से इनका हौसला बढ़ा हुआ है इस वजह से ये हो रहा है। तो मैं दोबारा एक बार 29 जनवरी को बहुजन क्रांति मोर्चा के द्वारा भारत बंद की अपील करता हूं और आपसे समर्थन चाहता हूं कि आप पुरजोर तरीके से, बुद्धि, पैसा, हुनर, समय और श्रम से इसको सफल बनाने में हमें साथ सहयोग करें। मैं इस मौके पर इतना ही कहना चाहता हूं, समय समय पर इस तरह के आवश्यकता के अनुसार और तमाम संगठनाओं के वीडियो समर्थन के घोषित हम लोग करते रहेंगे। धन्यवाद। कौमों की तारीख में ऐसे बहुत से मोड़ आते हैं जिसमें कौमों को हिम्मत के साथ जुल्म के खात्मे के लिए और सारे ही इंसानों को और देशवासियों को इंसाफ दिलाने के लिए मैदान में उतरना पड़ता है और हिम्मत करनी पड़ती है। ऐसा ही एक लम्हा, ऐसा ही एक मौका हमारे मुल्क की तारीख में आ चुका है। ये जो कानून इस वक्त एक तो कानून की शक्ल इख्तियार कर चुका है, बिल पास हो चुका और अब वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बन गया, और दो दूसरे और कानून हैं NPR और NRC,
جو لوگ بھی ان قانونوں کی تفصیلات سے واقف ہیں ان کو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ شہریوں کے بنیادی حقوق پر حملہ ہے، یہ بھارت کے دستور پر حملہ ہے اور بھارت کو ایک سیکولر ڈیموکریٹک کنٹری کے بجائے ایک فاشسٹ ملک بنانے کی طرف ایک بہت بڑا خطرناک قدم ہے۔ اس سلسلے میں ابھی آپ نے سنا کہ بہوجن کرانتی مورچے نے 29 جنوری 2020 اس کو بھارت بند کا اعلان کیا ہے۔ جمہوری طریقوں پر عوام کا اپنی رائے کا اظہار کرنے کا یہی ایک طریقہ ہوتا ہے جو پرامن طریقے پر کانسٹیٹیوشنل نارمز کو فالو کرتے ہوئے، ہر طرح کی ہنسا سے بالکل بچتے ہوئے اپنی بات کو سرکار تک پہنچانے کی کوشش کی جائے۔ یہ پہل بہوجن کرانتی مورچہ نے کی ہے، یہ ایک قابل قدر موقع ہے۔ اور اس سلسلے میں میں ایک بہت اہم بات تمام مسلمانوں سے خاص طور پر اور اپنے ایس سی ایس ٹی اور او بی سی اور مائنورٹیز کے دوسرے تمام بھائیوں بہنوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات ابھی ایک ایک ایس سی ایس ٹی اور او بی سی تک نہیں پہنچ پائی ہے کہ یہ قانون صرف مسلمانوں کے خلاف نہیں ہے، اس کا جو نقصان مسلمانوں کو پہنچے گا اسی طرح کا نقصان، اور اگر ہم تعداد کو خیال کریں تو اس سے زیادہ نقصان ایس سی ایس ٹی اور او بی سی کے لوگوں کو، دیگر مائنورٹیز کو پہنچنے والا ہے۔ اور اصل میں یہ ایک تیاری ہے کہ بھارت پر اس کانسٹیٹیوشن کے بجائے منوسمرتی لاگو کی جائے، یہ اس کی پوری تیاری ہے۔ یہ موقع ہے بھارت بند کا کہ اس وقت صرف مسلمان نہیں، تمام مائنورٹیز اور ایس سی ایس ٹی اور او بی سی کے لوگ، ایک ایک جوان، ایک ایک بوڑھا، ایک ایک مرد، ایک ایک عورت، وہ اس بھارت بند کو کامیاب بنا کر یہ صاف پیغام دے کہ ہم سب اب جاگروک ہو چکے ہیں اور ہم سب ایک ہیں اور ہم سب متحدہ آواز کے ذریعے سے ان قانونوں کو ریجیکٹ کرتے ہیں۔ اور جیسا کہ ابھی آپ نے سنا، یہ بات بھی کہی گئی ہے اور بڑی دلچسپ اور اہم بات ہے کہ اگر آپ کو این آر سی کرنا ہی ہے تو آپ ڈی این اے کے آدھار پر این آر سی کریں، ہم اس کے لیے تیار ہیں، کیونکہ اس سے ثابت ہو جائے گا کہ ودیشی لوگ بھارت کے مول نواسیوں کو ودیشی قرار دے کر اب باہر نکالنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ یہ بھارت بند ملک کی تاریخ میں یہ ایک سنگ میل ثابت ہوگا، ایک مائل اسٹون ثابت ہوگا، کیونکہ اس سے دیش کی جو اصلی میجورٹی ہے وہ سامنے آئے گی کہ دیش کی اصلی میجورٹی کیا ہے۔ اصلی میجورٹی مظلوم سماج کی ہے جس کی تعداد 75-80% یا اس سے بھی زیادہ کی ہے، ان کو اکٹھا کرنے کا یہ بہترین موقع ہے، اور ہو سکتا ہے کہ یہاں سے ہمارا ملک کا سفر ایک بہتر رخ کی طرف ایک نئی رفتار کے ساتھ شروع ہو۔ میں پوری قوت کے ساتھ آپ سب سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اس بھارت بند کو کامیاب کریں، اور امید کرتا ہوں کہ آپ اس اپیل کو بہت ہی سیریسلی لیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔